سرائے عالمگیر کے نواحی علاقہ معصوم پور میں سڑکوں اور گلیوں میں جمع پانی بیماری پھیلانے لگا ہے. علاقہ مکین نے افسران اور عوامی نمائندوں کو درخواست دی مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی. الیاس شامی کی رپورٹ دیکھتے ہیں. عالمگیر کے نواحی علاقے معصوم پور میں نکاسی آب سنگین مسئلہ بن گیا. گزشتہ 5 سال سے 10 سے زائد دیہات کو ملانے والی اہم سڑک پر ہر وقت سیورج کا پانی کھڑا رہتا ہے. نکاسی آب نہ ہونے کی وجہ سے گندا پانی بیماریاں پھیلانے کا باعث بن رہا ہے, مگر انتظامیہ ہے کہ اس کی کوئی توجہ نہ ہے. جتنی حکومت آئی سارا کوئی کام نہیں کیتا. گندے پانی دی وجہ تو سڈیا بچیاں نو عجیب عجیب بیماریاں لگ رہی ہیں. اہلیان علاقہ کا کہنا ہے کہ افسران اور عوامی نمائندوں کے پاس جا جا کر تھک چکے ہیں مگر ان کی کوئی سنوائی نہ ہو سکی. تجائے ساڑی کہ جناب اسی 5 سال عرصے تو جناب اس رستے تو بہت تنگ ہاں, مہربانی کرو جناب ساڈا رستہ ٹھیک. علاقہ مکینوں نے وزیر اعلی پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر سڑک اور نکاسی آب کا مسئلہ حل کیا جائے. الیاس شامی, آج نیوز, سرائے عالمگیر.